عالم جو وہ دریا کے کنارے بیٹھے ہیں, جب اس کی پریشانی زیادہ بڑھی تو اس کی آنکھوں سے آنسو ہو گئے, آنسو رواں ہو گئے, ٹھیک ہے, آسمان کی طرف اٹھ جاتا ہے, اپنے اللہ سے فریاد کرنے لگا, ٹھیک ہے. کیا پڑھ رہے ہیں اردو میں؟ سچ بولنے کا انعام. سچ بولنے کا انعام. کیا پڑھا ہے اس میں؟ ایمانداری, گلزار کی ایمانداری. اچھا, گلزار کی کیا پڑھا ہے اس میں؟ گلزار کی کیا ایمانداری دکھائی اور کیا اس کو انعام ملا؟ اس کو انعام سونے اور چاندی کے کلاڑے ملا. سونے اور چاندی کے کلاڑے ملا. بڑے ہو کر استاد. استاد بننا چاہتے ہیں؟ استاد کیوں بننا چاہتے ہیں؟ اس کو خواہش ہے. خواہش ہے. اردو حافظ.